प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिलवक्त बंद है, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ बरोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूं आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। आज हम देख रहे हैं आपका सबक हमारा घर और माहौल, अवर होम एंड एनवायरनमेंट। आपकी किताब का चैप्टर नंबर 11 है, ये सबक नंबर 11 और ये है इसका पार्ट 3। इसके पहले एक पार्ट 1 और पार्ट 2 हमारे यूट्यूब चैनल पर स्टैंडर्ड 5th की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। जमात पंजुम के लिए मजमून है माहौल का मुताला, और मैं हूं आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। और मैं हूं आपकी मौलमा ज़रीन सबा। स्कूल्स बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला यहाँ जारी व सारी है, और इसीलिए हम हर दिन एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो बच्चों, हमने पिछले वीडियो में देखे थे कि किस तरह से इंसान ने जो है हर तरफ ऊंची ऊंची इमारतें बना दी हैं। अपने घर बनाने के लिए इंसान ने किस तरह से जंगलात की कटाई शुरू कर दी थी, और किस तरह से माहौल का तवाज़ुन बिगड़ने लगा है ना। हमने देखे कि किस तरह से अपने घरों की तामीर करने के लिए इंसान ने मुख्तलिफ़ वसाइल की जो है इंसान को ज़रूरत थी, और इन वसाइल की तैयारी में कुदरती वसाइल का इस्तेमाल होने लगा, जिसकी वजह से माहौल का तवाज़ुन। लेकिन इसी के साथ साथ घरों के लिए दरकार वसाइल बनाने के लिए तवानाई भी इस्तेमाल की जाती है। मिट्टी से ईंट, चुनखड़ी से सीमेंट और रेत से कांच बनाने के लिए बड़े पैमाने पर तवानाई का इस्तेमाल किया जाता है, एनर्जी यूज है। इस तरह के बड़े बड़े जो कारखाने होते हैं वहाँ पर तवानाई का इस्तेमाल करते हुए, एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ़ किस्म के वसाइल तैयार आते हैं। देखिए, इस तस्वीर में भी आप देख सकते हो कि ये तमाम वसाइल जो एक तामीर के काम में दरकार होते हैं, वो तमाम तवानाई का इस्तेमाल कर बनाए जाते हैं, एनर्जी का इस्तेमाल किया जाता है। और ये एनर्जी हर फॉर्म में हो सकती है। पेट्रोल का इस्तेमाल होता है, डीजल का इस्तेमाल होता है, गैसेस का इस्तेमाल होता है, बिजली का इस्तेमाल होता है। तो हर तरह की तवानाई जो है इस्तेमाल होती है। इस तरह के कंस्ट्रक्शन में जो भी चीज़ें दरकार होती हैं उन वसाइल की तैयारी में। देखिए, इस तरह की बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ में एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी का मेन यूज़ होता है, जिसके ज़रिए ये तमाम वसाइल तैयार किए जाते हैं। तवानाई के ज़राए कौन से हैं, अब देखते हैं। पेट्रोल, ये तो हमें पता है, पेट्रोल, डीजल, इसके अलावा कोयला और गैसेस। अलग अलग किस्म की कुदरती गैसें मौजूद हैं, कोयला मौजूद है, पेट्रोल, डीजल वगैरह का ये तमाम जो है तवानाई के अहम ज़राए हैं। लेकिन तवानाई पैदा करने वाले जो ज़राए हैं, कोयला है, कुदरती हवा है, मादनी तेल है, कुदरती ईंधन है जिनका हम इस्तेमाल करते हैं, ये तमाम जो है एक मरतबा इस्तेमाल अगर हो गए तो ये ख़त्म हो जाते हैं। तवानाई के इन ज़राए के जलने से हवाई आलूदगी भी बहुत ज़्यादा होती है। तवानाई के इन ज़राए की कुदरती तख्लीक में तकरीबन लाखों साल दरकार होते हैं। यानी पेट्रोल, डीजल वगैरह जो होते हैं, कोयला जो होता है, मादनी तेल जो होते हैं, कुदरती गैसेस जो होती हैं, इनकी तैयारी में लाखों साल लग जाते हैं इनको तैयार करने के लिए, और हम पलक झपकते ही इसका इस्तेमाल कर लेते हैं अपनी ज़रूरतें पूरी करने के, है ना। और इनकी वजह से हवाई आलूदगी भी बहुत ज़्यादा होती है। इसीलिए वाफिर मिकदार में दस्तयाब और आलूदगी भी ना फैलाने वाली शमसी तवानाई, जिसे सोलार एनर्जी कहते हैं, हवाई तवानाई जैसे तवानाई के ज़राए के इस्तेमाल में इजाफा करना चाहिए। ये तवानाई की कभी ना ख़त्म होने वाले ज़राए हैं। यानी पानी का इस्तेमाल करके भी तवानाई पैदा की जा सकती है, हवा का इस्तेमाल करके पैदा की जा सकती है। शमसी तवानाई, सूरज की रोशनी से तवानाई पैदा की जा सकती है। इसके अलावा आजकल तापकार अनासिर के ज़रिए जौहरी तवानाई भी तैयार की जाने लगी है। तो ये तमाम जो ज़राए हैं ये कभी ना ख़त्म होने वाले ज़राए हैं, और इसकी वजह से आलूदगी भी इतनी ज़्यादा नहीं फैलती।
यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी के ज़रिए हाइड्रो पावर एनर्जी, सोलार एनर्जी, विंड एनर्जी, बायोमास एनर्जी, नबातात और हैवानात जो होते हैं, हैवानात के फुजलात, हैवानात के सड़े गले मादे, नबातात जो सब्ज़ी तरकारियों के बाकियात बाकी बच जाते हैं या नबातात के जो हिस्से बाकी बच जाते हैं, इनकी मदद से भी तवानाई हासिल की जाती है। ठीक है, और बायोमास एनर्जी से कहा जाता है। और जैसे मैं बता रही थी, जियोथर्मल एनर्जी, टाइडल एनर्जी, ये तमाम जो है तवानाई के ऐसे ज़राए हैं जो कभी ना ख़त्म होने वाले ज़राए हैं, और इनकी मदद से इंसान तवानाई का जो चक्कर है वो जारी रख सकता है, और इनके इस्तेमाल की वजह से आलूदगी भी कम से कम होती है, जिसमें सबसे ज़्यादा अहम जो है वो सोलार एनर्जी है। और आजकल आप लोग अगर देख रहे होंगे तो सोलार एनर्जी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है। सोलार एनर्जी या शमसी तवानाई जो है सूरज की तवानाई से हासिल की जाने वाली तवानाई है। इस तरह के सोलार पैनल्स जो है आप लोगों ने लगे हुए देखे होंगे। आजकल जो स्ट्रीट लाइट लगी हुई होती है उसके ऊपर इस तरह के सोलार पैनल लगे होते हैं। नई नई जो इमारतें तामीर की जाती हैं उनके ऊपर इस तरह के सोलार पैनल्स लगे हुए होते हैं। ये सोलार पैनल्स का काम होता है कि ये सूरज की तवानाई को इकट्ठा करते हैं और फिर इस तवानाई को हम इस्तेमाल कर सकते हैं बतौर इलेक्ट्रिसिटी। हमारे घर में जो भी इलेक्ट्रिक के आलात मौजूद है, जैसे कि हमारा गीज़र है, फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, टीवी है, ये तमाम आलात जो है इस शमसी तवानाई के ज़रिए बआसानी चलाए जा सकते हैं, और इस तरह से इलेक्ट्रिसिटी की काफ़ी बचत होती है। अब हम देखते हैं माहौल दोस्त घर। जैसे कि हमने देखे कि घर जो है इंसान की बुनियादी ज़रूरत है, और इसको बनाने के लिए हम माहौल को बहुत ज़्यादा आलूदा कर रहे होते हैं, तो तमाम जानदार को बसेरे की ज़रूरत होती है। इंसान ही की तरह दीगर चंद जानदार भी माहौल में मौजूद मुख्तलिफ़ वसाइल इस्तेमाल करके बसेरे तैयार करते हैं। इनके ये बसेरे माहौल दोस्त और वक्ती होते हैं। और पिछली जमात में आप चौथी जमात में जो है इसके बारे में पढ़ चुके हैं, है ना, कि जानदारों को भी मस्कन की ज़रूरत होती है। आपने देखे कि अलग अलग किस्म के जानदार जो है अपने मस्कन खुद अपने माहौल में तैयार करते हैं। लेकिन क्या हम इंसान भी ऐसे माहौल दोस्त घर बना सकते हैं? माहौल दोस्त लेकिन मुस्तकिल घर हमें भी बनाना आना चाहिए। देखिए तस्वीर में आप कुछ माहौल दोस्त घर देख सकते हैं। इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होम्स, ठीक है, ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली हाउसेस, इस तरह के जो घर होते हैं इनमें जो कुदरत को बहुत कम हार्म किया जाता है, कुदरती वसाइल का इस्तेमाल कम से कम किया जाता है, और ऐसे घर बनाए जाते हैं जिनसे माहौल आलूदा ना हो या माहौल को किसी तरह का नुकसान ना पहुंचे। माहौल दोस्त घरों की कुछ खुसूसियात देख लेते हैं। इसमें कुदरती वसाइल का कम से कम इस्तेमाल होता है। बायोगैस, हवाई तवानाई और शमसी तवानाई जैसे तवानाई के गैर रस्मी वसाइल का इस्तेमाल होता है। ये जो बायोगैस है या विंड एनर्जी है, सोलार एनर्जी है, जिसे हम शमसी तवानाई भी कहते हैं, ये नॉन ट्रेडिशनल जो है सोर्सेज हैं एनर्जी के, इन्हें गैर रस्मी वसाइल भी कहा जाता है। और पेट्रोल, डीजल, कोयला, गैसेस वगैरह ये रस्मी वसाइल हैं। इसके अलावा इस तरह के घरों की अहम खसूसियात क्या है? पानी का दोबारा इस्तेमाल, पुरानी अशिया का दोबारा इस्तेमाल, यानी जो चीज़ें बेकार हो जाती हैं उन बेकार मादों को रिसाइकिल करके हम दोबारा किस तरह से घर बना सकते हैं। मसनूई वसाइल और मसनूई रंगों का कम से कम इस्तेमाल, घर में कुदरती रोशनी और हवा की आमदोरफ्त की सहूलत जो है इस तरह के घरों में बहुत अहम है। तो होम्स मेड फ्रॉम रिसाइकल मटेरियल्स, कुछ घर देख लेते हैं जो रिसाइकल मटेरियल से बनाए गए हैं। तस्वीर में आप देख सकते हो बॉटल्स, इस तरह की बहुत सारी प्लास्टिक की बॉटल्स अक्सर हम पानी पीकर, अलग अलग किस्म के मशरूबात, कोल्ड ड्रिंक्स पीकर फेंक देते हैं, है ना। और हम जानते हैं कि प्लास्टिक की वजह से माहौल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। तो इस तरह की प्लास्टिक की बोतल का इस्तेमाल करके भी घर बनाए जा सकते हैं जो आप तस्वीर में देख रहे हैं। इसके अलावा राइट हैंड साइड पर भी आप जो घर देख रहे हैं वो उसी तरह के कुछ प्लास्टिक्स और पुराने चीज़ों का इस्तेमाल करके उन्हें रिसाइकिल करके बनाया गया है। देखिए सिर्फ घर का बाहर ही नहीं, घर का अंदरूनी हिस्सा भी बॉटल्स की मदद से किस तरह से तैयार किया जा सकता है, या आप इस तस्वीर में देख सकते हो बॉटल से टेबल, कुर्सियाँ और दीवारें बनाई गई हैं।
دیکھیے اس طرح سے ہندوستان کے بھی کئی گاؤں میں اس طرح سے بوٹلز کے ذریعے باقاعدہ بڑے بڑے گھر بنائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹن کے جو ڈبے ہوتے ہیں ان کا استعمال کر کے بھی گھر بنائے جا سکتے ہیں، یا آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ان تمام گھروں کا شمار ایکو فرینڈلی ہومز یا ماحول دوست گھروں میں ہوتا ہے۔ اب پانی کے نیچے گھر ہے نا چونکانے والی بات، اس طرح کے گھر بھی موجود ہیں۔ آبی سیاحت جو ہے ایک بہت اہم کاروبار بن چکا ہے۔ کچھ جگہوں پر سیاحوں کے بسیرے سمندر کے نیچے تعمیر کیے گئے ہیں۔ ان بسیروں میں یعنی ان گھروں میں سے آپ سطح سمندر اور وہاں کی خوبصورت سمندری زندگی کے مناظر کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ یورپ میں، شمالی امریکہ کے ساحلی علاقوں میں ایسے بہت سارے بسیرے جو ہیں ہمیں نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ براعظم ایشیا میں بھی دبئی جو ہے وہ کافی اٹریکٹیو پوائنٹ ہے ٹورسٹ کے لیے۔ وہاں پر بھی باقاعدہ دبئی میں اس طرح سے انڈر واٹر ہومز بنائے گئے ہیں، انڈر واٹر ریسٹورنٹس جو ہے بنائے گئے ہیں۔ چلیے اس کی کچھ تصویریں دیکھ لیتے ہیں۔ یہ کچھ پانی کے نیچے جو گھر موجود ہوتے ہیں وہ کس طرح سے ہوتے ہیں اس کی تصویریں دیکھتے ہیں۔ صرف باہر سے ہی نہیں، اندر کا منظر بھی آپ جو ہے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیے اس طرح کے گھر ہوتے ہیں جس کا کچھ حصہ پانی کے اوپر ہوتا ہے اور کچھ حصہ جو ہے وہ پانی کے نیچے ہوتا ہے۔ کئی گھر جو ہے پانی پر تیر رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح کے گھر بھی انسانوں نے بنائے ہوئے ہیں، اور ان گھروں کا جو اندرونی حصہ ہوتا ہے اس میں باقاعدہ ہال، بیڈ روم، کچن، لیونگ روم سب موجود ہوتے ہیں، اور اندر سے آپ جو ہے خوبصورت جو آبی زندگی ہے، سمندری زندگی ہے، سمندری جانور ہے، سمندری مناظر کو دیکھ سکتے ہیں، ان سے لطف اٹھا سکتے ہیں۔ دیکھیے جیسے میں بتا رہی تھی، دبئی میں اس طرح کے گھروں کے ساتھ ساتھ بہت سارے ریسٹورنٹس بھی جو ہے اس طرح سے انڈر واٹر ریسٹورنٹس موجود ہیں جو سیاحوں کا بہت اٹریکٹ کرتے ہیں، اور کافی مقدار میں سیاح ٹورسٹ جو ہیں یہاں پر آتے ہیں انہیں دیکھنے کے لیے۔ اب دیکھتے ہیں ممبئی، 7 جزیروں کا شہر۔ ہمارا شہر ممبئی جو ہے یہ 7 جزیروں سے مل کر بنا ہے نا آپ لوگوں کے لیے کچھ نئی سی بات؟ تو چلے اس کے بارے میں معلومات حاصل۔ ممبئی جو ہے وہ 7 جزیروں پر آباد ہے۔ ان جزیروں کے درمیان کے آبی حصوں کو پتھر اور مٹی سے پاٹ کر جو ہے زمین بنائی گئی ہے، پھر اس پر آبادیاں، سڑکیں اور صنعتیں پھیلتی گئیں۔ لیفٹ ہینڈ سائڈ پر آپ دیکھ سکتے ہیں گروپ آف 7 آئلینڈز۔ یہ اس طرح کے 7 چھوٹے چھوٹے جزیرے تھے۔ جزیرے کسے کہتے ہیں؟ خشکی کا وہ علاقہ جو چاروں طرف سے پانی سے گھرا ہوا ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے 7 چھوٹے چھوٹے خشکی کے علاقے تھے جو چاروں طرف سے پانی سے گھرے ہوئے تھے، اور یہ ایک دوسرے سے بہت دور تھے، لیکن درمیان کا جو پانی کا حصہ تھا اس کو بھی پاٹ کر اس پر بھی انسان نے پتھر اور مٹی سے اس کو پوری طرح سے بھر دیا، اور وہاں پر بھی جو ہے پھر زمین بنائی گئی اور ان پر اونچی اونچی عمارتیں بننے لگی، اور اس طرح سے درمیان والی تصویر آپ دیکھ سکتے ہو، ممبئی سٹی جو ہے بن گیا۔ اور یہ ممبئی سٹی میں پھر جو ہے دھیرے دھیرے اطراف کے علاقے بھی شامل ہوتے گئے۔ ممبئی کا سبب جسے ہم کہتے ہیں مضافاتی علاقہ، وہ بھی شامل ہوتا گیا، اور اس طرح سے برہن ممبئی میٹروپولس یعنی ممبئی مہانگر جو ہے یہ بن گیا۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہو کس طرح سے جو ہے یہ 7 چھوٹے چھوٹے جزیرے تھے: ماہم، ورلی، ملبار ہل، پریل، مجگاؤ اور کولابا۔ یہ جو ہے 7 چھوٹے جزائر تھے جن سے مل کر پھر آپ رائٹ ہینڈ سائڈ والی تصویر دیکھ سکتے ہو کہ ہمارا پورا ممبئی اور اس کا سبب بن گیا، جسے پھر بعد میں نارتھ ممبئی، ساؤتھ ممبئی اور سینٹرل ممبئی اس طرح سے 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ یہ ایک ایریل ویو جو ہے یعنی اوپر ہیلی کاپٹر سے جو ہے ایک ایریل ویو لیا گیا ہے کہ ممبئی اوپر سے کیسی دکھائی دیتی ہے۔ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ ہم چاروں طرف سے پانی سے گھرے ہوئے ہیں، ہے نا۔ اور یہ جو آپ لیفٹ ہینڈ سائڈ پر دیکھ رہے ہیں یہ ممبئی کی سیٹلائٹ امیج ہے۔ سیٹلائٹ کے ذریعے تصویر لی گئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہے نا۔ ہمارا ممبئی کتنا خوبصورت نظر آتا ہے۔
تو ہمارا ممبئی شہر دراصل 7 جزیروں سے مل کر بنا ہوا ہے، اور پھر یہاں پر گنجان آبادی ہوتی گئی، اونچی اونچی عمارتیں بنتی گئیں، اور ممبئی جو ہے ہمارے ہندوستان کا صنعتی مرکز بن گیا، کیونکہ ممبئی میں بڑے پیمانے پر مختلف قسم کی صنعتیں آباد ہیں۔ لوگ الگ الگ علاقوں سے خاص طور پر روزگار حاصل کرنے کے لیے ممبئی کا رخ کرتے ہیں۔ گھنی آبادی والا علاقہ بن گیا ممبئی، اسی لیے جو پانی کے حصے تھے اس کو پاٹ کر وہاں پر بھی باقاعدہ سے زمین بنا دی گئی تاکہ لوگ جو ہے وہاں پر آباد ہو سکے، کیونکہ ممبئی جو ہے ایک گنجان آبادی والا علاقہ، اور ساحلی علاقہ ہونے کی وجہ سے ساحل سمندر جو ہے ہمیں ہر طرف سے نظر آتا ہے نا۔ یہ ہے کوئنز نیکلیس، مرین ڈرائیو جسے ہم کہتے ہیں۔ تو آبی حصے کو پاٹ کر بنایا گیا یہ علاقہ نشیبی ہونے کی وجہ سے آج بھی بھاری بارش کی وجہ سے اس حصے میں پانی بھر جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ممبئی میں ذرا سے بھی بارش ہوتی ہے تو ہر جگہ پر واٹر لاگنگ ہو جاتی ہے، پانی بھر جاتا ہے، اور لوگوں کے لیے بہت بڑے مسئلے پیدا ہو جاتے ہیں، آمد و رفت کے ذرائع بند ہو جاتے ہیں، ٹرینز بند ہو جاتی ہیں۔ تو اس میں دراصل انتظامیہ کا اتنا زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں قصور نہیں ہے، بلکہ اس سے زیادہ ہمارا قصور ہے، تمام انسانوں کا اس میں قصور ہے کہ ہم نے جو ہے ایک نشیبے علاقہ یہ جو تھا، جو ہر طرف سے پانی سے گھرا ہوا تھا، جزائر تھے، اس کو جو ہے ہم نے پاٹ کر وہاں پر زمین بنا دی، لیکن ہے تو یہ نشیبی علاقہ ہی، تو اس لیے جب بہت زیادہ بارش ہوتی ہے تو یہاں پر پانی دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ تقریباً ممبئی کے تمام ہی علاقوں کی یہ صورتحال ہوتی ہے جب تھوڑا سا بھی جو ہے زیادہ بارش ہونے لگتی ہے۔ ابھی کچھ دنوں پہلے بھی اسی طرح کے حالات تھے، لیکن چونکہ ہم ہمارے گھروں میں موجود تھے اس لیے ہم اس سے زیادہ متاثر نہیں ہو پائے۔ اور 26 جولائی تو ہر کسی کو یاد ہوگی کہ اس وقت کس طرح سے پوری زندگی جو ہے ممبئی کی تھم کر رہ گئی تھی۔ تو اس سبق سے ہم نے کیا سیکھا اس پورے سبق میں، کہ علاقے کی آب و ہوا میں تنوع کے مطابق طرز تعمیر میں تنوع نظر آتا ہے۔ یہ ہم نے اس چیپٹر کے پہلے ویڈیو میں دیکھے تھے، ہے نا، کہ علاقے کے مطابق گھروں کی طرز تعمیر کی جاتی ہے، اور ہر علاقے کے جو گھر ہوتے ہیں وہ الگ الگ طرح کے ہوتے ہیں، ان کے طرز تعمیر میں فرق نظر آتا ہے اس کی آب و ہوا کے مطابق۔ گھروں کی تعمیر میں مختلف وسائل استعمال ہوتے ہیں، اور یہ وسائل قدرتی اشیاء سے ہی بنائے جاتے ہیں، یہ ہم نے اس ویڈیو میں دیکھے۔ اور توانائی کا استعمال جو ہے ہمیں احتیاط سے کرنا چاہیے، توانائی کے قدرتی ذرائع کا زیادہ استعمال ضروری ہے۔ توانائی کے قدرتی ذرائع یا جسے غیر رسمی وسائل بھی کہتے ہیں وہ بھی ہم نے اس ویڈیو میں دیکھے، تو ہمیں ان کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ ماحول دوست گھروں کی تعمیر ہونی چاہیے، ماحول کو نقصان نہ پہنچے اس جانب بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ اس کے بارے میں ہم نے اس چیپٹر کے ویڈیو نمبر 2 میں دیکھے تھے، تو اگر آپ لوگوں نے نمبر 1 اور 2 نہیں دیکھے ہیں تو وہ آپ جو ہے ہمارے یوٹیوب چینل پر سے دیکھ سکتے ہیں۔ اب درج ذیل سوالوں کے جواب لکھیے۔ آپ کے گھر میں موجود ماحول دوست اشیاء کی فہرست بنائیے۔ آپ کے گھر میں ایکو فرینڈلی اشیاء کیا کیا موجود ہے اس کی ایک چھوٹی سی فہرست جو ہے آپ کو تیار کرنی ہے، اور یہ سوال آپ خود حل کریں گے۔ گھر کے کون سے آلات ہم شمسی توانائی سے استعمال کر سکتے ہیں، سولار انرجی کا استعمال کر کے ہم کون کون سے آلات جو ہے چلا سکتے ہیں، میں نے اس ویڈیو میں آپ کو بتائی تھی، ایک دفعہ پھر سے بتا دیتی ہوں کہ وہ تمام آلات جو ہم بجلی کے ذریعے استعمال کرتے ہیں، بجلی سے چلنے والے تمام آلات ہم شمسی توانائی کا استعمال کر کے استعمال کر سکتے ہیں، جیسے فریج ہے، واشنگ مشین ہے، گیزر ہے، کمپیوٹر ہے، یا ہمارے موبائل فونز چارج کرنا ہے، استری ہے، پنکھے ہیں، ٹیوب لائٹس ہیں، یہ تمام آلات جو ہیں ہم شمسی توانائی سے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو اس کا جواب لکھنے میں اب آسانی ہوگی۔ تعمیر کے مقام پر آلودگی کی کون کون سی قسمیں نظر آتی ہیں؟ آپ کی مشق کا سوال نمبر دال ہے یہ، اور ہم دیکھ چکے ہیں ویڈیو نمبر 2 میں کہ تعمیر کے مقام پر آلودگی کی وجہ سے ایئر پولیوشن ہوتا ہے، ہوائی آلودگی، واٹر پولیوشن پانی کی آلودگی، سوئل پولیوشن زمین کی آلودگی، اور نوائز پولیوشن آواز کی آلودگی۔ یہ 4 قسمیں ہیں آلودگی کی، اور یہ چاروں ہی قسمیں ہمیں تعمیر کے مقام پر یا کنسٹرکشن سائٹ پر نظر آتی ہیں۔ ایک چھوٹی سی سرگرمی ہے آپ کے لیے، ماحول دوست گھر کا خاکہ بنائیے۔ آپ اس
ویڈیو میں آپ نے بہت سارے ماحول دوست گھر دیکھے، ایکو فرینڈلی ہومز دیکھے، تو ایک چھوٹے سے ماحول دوست گھر کا آپ کو خاکہ بنانا ہے کہ آپ کس طرح سے جو ہے ماحول دوست گھر اگر آپ کو کہا جائے کہ آپ کو بنانا ہے، تیار کرنا ہے، تو آپ کس طرح سے تیار کریں گے. تو ایک چھوٹا سا اس کا خاکہ بنائیے. اور تھینکس اے بنچ، تھینک یو سو مچ فار واچنگ. امید ہے جو کچھ آج بتایا گیا آپ کو وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا. اور اس کے 2 ویڈیوز پارٹ 1 اور پارٹ 2 ہمارے یوٹیوب چینل پر دستیاب ہے، آپ ان سے وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں کچھ سوال جواب بھی بتائے گئے ہیں تو وہ آپ وہاں سے دیکھ کر مکمل کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگا تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے، اور اگر آپ کچھ امپرومنٹ ہے یا آپ کے کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں سوالات کر سکتے ہیں، اور آگے بھی آپ کو تمام ویڈیوز اسی طرح سے ملتے رہیں. اس لیے ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل اینڈ آفٹر سبسکرائبنگ پریس دا بیل آئکن ٹو گیٹ آل دی نوٹیفیکیشنز. ٹھیک ہے، اللہ حافظ. تو بچوں مجھے امید ہے جو کچھ آج آپ کو پڑھایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا ہے تو ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہے، آپ اسے دوبارہ سے جو ہے دیکھ سکتے ہیں، اور اپنے ساتھ جو ہے اپنی ٹیکسٹ بک ضرور رکھیے تاکہ آپ کو جو ہے تمام پوائنٹس اچھی طرح سے سمجھ میں آئے. تو اب آپ لوگوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.